16 दिसंबर 2012 की सर्द रात थी। दिल्ली की सड़कें मामूल के मुताबिक मसरूफ थीं। शहर की चमकती रोशनियों में किसी को खबर न थी कि एक भयानक वाकया होने वाला है। एक 23 साला मेडिकल की तालबा अपने दोस्त के साथ सिनेमा से फिल्म देखकर वापस लौट रही थी। वो एक आम सी लड़की थी, लेकिन इसकी किस्मत में कुछ और ही लिखा था। बस स्टॉप पर उन्होंने एक प्राइवेट बस देखी जो अंदर से खाली लग रही थी। बस के कंडक्टर ने आवाज दी, कहाँ जाना है? बैठ जाओ, यही रास्ता है। लड़की और उसका दोस्त बगैर कुछ शक किए बस में सवार हो गए। बस में पहले से 6 अफराद मौजूद थे जो बज़ाहिर मुसाफिर लग रहे थे। जैसे ही बस चली, इसके दरवाजे बंद कर दिए गए और रास्ता बदल दिया गया। दोनों ने घबराहट महसूस की, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मुल्जिमान ने लड़के को मारना पीटना शुरू कर दिया और लोहे की राड से इस पर हमला किया। फिर इन जालिमों ने लड़की को अपनी दरिंदगी का निशाना बनाया। एक के बाद एक ने इस मासूम लड़की को ज़ियादती का निशाना बनाया। न सिर्फ ज़ियादती की गई, बल्कि जिस्म को अज़ियतनाक तरीके से ज़ख्मी भी किया गया। लोहे की राड से इसके जिस्म में ऐसी चोटें पहुंचाएं जो अल्फाज में बयान नहीं हो सकती। इसके जिस्मानी आज़ा तक नाकाबिले तसव्वुर हद तक मुतासिर हो चुके थे। कई घंटे बस में इस पर जुल्म होता रहा और कोई रोकने वाला न था। फिर उन दरिंदों ने दोनों को बरहना हालत में सड़क पर फेंक दिया। सर्द रात, सुनसान सड़क, और वो लड़की जिंदगी और मौत की कश्मकश में थी। एक बेगुनाह लड़की जो सिर्फ घर जाना चाहती थी, इसकी दुनिया उसी लम्हे उजड़ गई। बस से दोनों को फेंकने के बाद दरिंदे वहां से फरार हो गए जैसे कुछ हुआ ही ना हो। वो लड़की खून में लथपथ बेहोश पड़ी थी और उसका दोस्त शदीद जख्मी हालत में करा रहा था। कुछ देर बाद वहां से एक रागीर गुजरा, लेकिन रुकने की हिम्मत ना हुई। दूसरा आया, इसने भी देखा, लेकिन चुपचाप गुजर गया जैसे इंसानियत मर चुकी हो। तकरीबन 40 मिनट बाद किसी ने पुलिस को इत्तला दी, तब जाके मदद पहुंची। पुलिस आई, मगर एम्बुलेंस देर से पहुंची। हर लम्हा कीमती था और वो लड़की तड़प रही थी। लड़के ने हिम्मत करके पुलिस को पूरा वाकया बताया, मगर चेहरे पर मायूसी थी। लड़की को अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने फौरी ऑपरेशन शुरू किया। जख्म इतने गहरे थे कि जिस्म का अंदरूनी निजाम बुरी तरह मुतासिर हो चुका था। डॉक्टर्स भी हैरान थे कि इतनी अजियत कोई कैसे बर्दाश्त कर सकता है। वो कभी होश में आती, कभी बेहोश हो जाती, लेकिन ज़बान पर सिर्फ एक ही सवाल होता, भाई, मैंने क्या कसूर किया था? ये सुनकर हर आंख नम हो जाती थी। अस्पताल के बाहर मीडिया का हुजूम था। पूरा मुल्क इस जुल्म पर तड़प उठा था। इस वाक़ये ने न सिर्फ दिल्ली बल्कि पूरे हिंदुस्तान को हिलाकर रख दिया। हर गिल्ली, हर चौक पर लोग इंसाफ के नारे लगाने लगे। एहतजाज शुरू हो गए, मोमबत्तियां जलाई गईं, ख्वातीन सड़कों पर निकल आईं। ये सिर्फ एक लड़की का मामला नहीं रहा, ये पूरी नस्ल की लड़ाई बन चुकी थी। इसे निर्भया का लक़ब दिया गया, मतलब बेखौफ लड़की। वो जिंदगी और मौत के बीच झूलती रही, मगर उसके हौसले ने सबको राला दिया। इसके जिस्म पर जख्म थे, लेकिन रूह में हौसला था जो जुल्म के खिलाफ खामोश न हुआ। अस्पताल में निर्भया की हालत नाजुक थी। डॉक्टरों ने इसे बचाने की पूरी कोशिश की। हर दिन इसकी रिपोर्ट्स न्यूज़ में आती, हर कोई इसकी सेहत के लिए दुआगो था। वो कभी हिम्मत हारने लगती, कभी आँख खोल कर माँ को देखती, जैसे कहना चाहती हो, उम्मी बचा लो। इसके माँ बाप के चेहरे पर सिर्फ आंसू और खामोशी थी, लेकिन दिल में एक तूफान था। डॉक्टर्स ने बताया कि इसके जिस्म के अंदरूनी आज़ा नाकाबिले यकीन हद तक जख्मी है। एक वक्त आया कि इसे बेहतर इलाज के लिए सिंगापुर मुंतकिल कर दिया गया। पूरा मुल्क सांस रोकी ये खबरें देख रहा था। हर दिल उदास और बेचैन था। एयर एम्बुलेंस के जरिए इसे ले जाया गया, लेकिन जिस्म कमजोर हो चुका था। सिंगापुर में डॉक्टरों ने बहुत कोशिश की, मगर वो लड़की वक्त से पहले थक चुकी थी। 29 दिसंबर 2012 को निर्भया ने आखिरी सांस ली और दुनिया को खामोशी से अलविदा कह दिया। ये सिर्फ मौत नहीं थी, ये एक बगावत की चिंगारी बन चुकी थी। इसके जाने की खबर ने मुल्क में कोहराम मचा दिया। हर ज़बान पर सिर्फ यही फिक्रा था, हमारी बेटी चली गई लेकिन जग्गा गई। हजारों लोग उसके जनाजे में शरीक हुए और हुकूमत पर दबाव बढ़ने लगा। सड़कों पर नारे लग रहे थे, फांसी दो, फांसी दो। हुकूमत ने तेजी से कदम उठाने का वादा किया और केस को फास्ट ट्रैक कोर्ट में ले जाया गया। मुल्जिमान गिरफ्तार हो चुके थे, उनमें एक नाबालिग भी शामिल था।
تفتیش میں ان سب نے اعتراف جرم کیا اور دل دہلا دینے والے انکشافات کیے۔ اس کیس نے ہندوستانی عدلیہ کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا اور قانون سازی پر زور دیا۔ نربھیا کی قربانی بیکار نہیں گئی، اس نے آنے والی نسلوں کے لیے آواز بلند کی۔ ملزمان کو عدالت میں پیش کیا گیا، پورا ملک ان کے چہروں کو نفرت سے دیکھ رہا تھا۔ لوگوں کا مطالبہ تھا کہ انہیں سرعام پھانسی دی جائے تاکہ مثال قائم ہو۔ عدالت نے کیس کو ترجیحی بنیادوں پر سنا، روزانہ سماعت ہوتی رہی۔ ملزمان میں ایک نابالغ تھا جسے الگ قانون کے تحت سزا دی گئی۔ ایک اور ملزم نے جیل میں خودکشی کر لی، شاید اسے مار دیا گیا۔ آج تک یہ سوال زندہ ہے۔ باقی چاروں مجرموں کو عدالت نے سزائے موت سنائی، لیکن عمل درآمد میں سالوں لگے۔ انصاف کی راہ طویل تھی، لیکن نربھیا کے والدین نے ہار نہ مانی۔ انہوں نے ہر عدالت، ہر دروازہ کھٹکھٹایا، ہر نظر ثانی درخواست کا مقابلہ کیا۔ دیش بھر میں ایک ہی آواز گونجتی رہی، نربھیا کو انصاف دو۔ بالآخر مارچ 2020 کو ان چاروں درندوں کو تہاڑ جیل میں پھانسی دے دی گئی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب پوری قوم نے سکون کا سانس لیا، لیکن دل اب بھی زخمی تھا۔ نربھیا کے والد نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا، میری بیٹی کو واپس نہیں لا سکتا پر انصاف ملا۔ اس کیس نے ہندوستانی معاشرے کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا، ہر والدین سوچنے پر مجبور ہو گئے۔ قانون میں تبدیلیاں کی گئیں، ریپ سے متعلق سخت سزائیں نافذ ہوئیں۔ خواتین کی سیکیورٹی کے لیے اسپیشل فورسز اور ہیلپ لائنز متعارف کروائی گئیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا صرف سزا کافی ہے؟ کیا معاشرتی سوچ بدلی؟ نربھیا صرف ایک نام نہیں، وہ ایک تحریک بن گئی۔ ہر وہ لڑکی جو اپنے حق کے لیے بولتی ہے، وہ نربھیا کی وراثت ہے۔ اس کے زخموں نے ہزاروں ضمیروں کو جگایا اور بے حسی پر کاری ضرب لگائی۔ نربھیا کا جسم تو دفن ہوا، مگر اس کی کہانی صدیوں تک زندہ رہے گی۔ نربھیا کی کہانی صرف ایک سانحہ نہیں، بلکہ اس قوم کی خاموشی پر ایک تمچا تھی۔ یہ سوال ہر دل پر نقش ہو گیا کہ آخر ایک لڑکی کیوں محفوظ نہیں؟ ماں باپ کیوں اپنی بیٹی کو اکیلا باہر بھیجنے سے ڈرتے ہیں؟ ایک لڑکی جو اپنے خواب پورے کرنے نکلی تھی، اسے ایسے انجام کا سامنا کیوں کرنا پڑا؟ سڑکوں پر موم بتیاں جلیں، مظاہرے ہوئے، نعرے گونجے، لیکن دلوں میں خالی پن رہ گیا۔ نربھیا کی ماں نے کہا، میری بیٹی درد سے مری، مگر کسی اور کی بیٹی کو نہ مرنا پڑے۔ یہ صرف ایک ریپ کیس نہیں تھا، یہ ایک سماجی انقلاب کا آغاز تھا۔ اس کے بعد ہزاروں لڑکیاں آواز بلند کرنے لگیں، اپنی کہانیاں سنانے لگیں۔ خاموشی جرم کو جنم دیتی ہے، یہ جملہ عوامی شعور کا حصہ بن گیا۔ سوشل میڈیا پر ٹرینڈ کرتا رہا، عوام کا دباؤ بڑھتا رہا۔ سکولوں میں، کالجوں میں، دفاتر میں، ہر جگہ خواتین کی حفاظت پر بحث ہونے لگی۔ حکومت نے نیا نربھیا فنڈ قائم کیا، جس کا مقصد خواتین کی سیکیورٹی کو مضبوط کرنا تھا۔ مگر کئی لوگ آج بھی سوال اٹھاتے ہیں، کیا سب کچھ واقعی بدل گیا ہے؟ کیونکہ آج بھی خبریں آتی ہیں ظلم کی، درندگی کی اور بے بسی کی۔ نربھیا کے والدین آج بھی دوسروں کے لیے انصاف مانگتے ہیں، ان کا درد ذاتی نہیں رہا۔ وہ ہر اس لڑکی کی آواز بنے جو بول نہیں سکتی، ڈر کے سائے میں جیتی ہے۔ نربھیا نے تو ہار ماننے سے انکار کیا اور اپنی خاموشی سے ایک چیخ بلند کی۔ اس چیخ نے دیواروں کو ہلا دیا، قانون کو بدلا اور ضمیروں کو جگایا۔ وہ جسمانی طور پر ہم میں نہیں رہی، مگر اس کی قربانی ایک چراغ بن گئی، ایسا چراغ جو اندھیرے میں امید کی روشنی بانٹتا رہے گا ہمیشہ۔ نربھیا کا کیس صرف ایک فرد کی نہیں، بلکہ پوری قوم کی ذمہ داری بن چکا تھا۔ اس کی کہانی نے ہر دل میں ایک سوال پیدا کیا، کیا ہم اپنے بچوں کو محفوظ بنا سکتے ہیں؟ جتنا اس کا جسم زخمی تھا، اتنا ہی اس کے دکھوں نے ہماری روحوں کو زخمی کیا۔ پھر بھی اس کی قربانی نے کچھ بدلا، نئے قوانین بنے، آگاہی بڑھائی گئی۔ نربھیا کی زندگی اور موت نے ایک نئی تحریک کا آغاز کیا، جس کا مقصد تھا خواتین کی حفاظت۔ آج تک یہ سوال جواب کا منتظر ہے، کیا واقعی ہم نے اس ظلم کا مکمل انتقام لیا؟ کیونکہ جب تک معاشرتی سوچ بدل نہیں جاتی، تب تک یہ جنگ جاری رہے گی۔ نربھیا کا نام اب صرف ایک کیس نہیں، بلکہ ایک آواز بن چکا ہے۔ نربھیا وہ اب ایک علامت ہے جو ہر ظلم کے خلاف اٹھنے والی لڑائی کی نمائندگی کرتی ہے۔ ہر وہ لڑکی جو کسی نہ کسی صورت میں ظلم کا شکار ہوتی ہے، نربھیا کی ہمت میں شریک ہے۔ اس کا قصور صرف اتنا تھا کہ وہ دنیا کے ساتھ چلنا چاہتی تھی اور اپنے خوابوں کو حقیقت بنانا چاہتی تھی۔
لیکن اس کا خواب تب تک پورا نہیں ہو سکا جب تک ہم سب کی آنکھوں میں انصاف کا خواب زندہ نہیں رہتا۔ نربھیا کی کہانی اب تک زندہ ہے، اور جب تک ہم ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں گے یہ کہانی زندہ رہے گی۔ نہ صرف دہلی، نہ صرف ہندوستان، بلکہ پوری دنیا میں نربھیا کی قربانی یاد رکھی جائے گی۔ یہ قربانی کبھی بھی رائیگاں نہیں جائے گی، کیونکہ اس نے انسانیت کے حق میں ایک راستہ روشن کیا، اور یہ روشنی کبھی بھی مدھم نہیں پڑے گی، کیونکہ نربھیا کی روح ہمیشہ زندہ رہے گی، ہمیشہ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ آپ کی محبت اور سپورٹ ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ شکریہ۔